معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہماری اور آپ کی سعادت مندی ہے کہ اس عظیم الشان سالانہ پروگرام جو کہ شہداء کربلا کے مقدس عنوان سے معنون ہے، اللہ تعالیٰ میری حاضری آپ کی تشریف آوری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، مبارکباد کے مستحق ہیں آپ کے اس گاؤں منگوال کے تمام رفقا، تحریک خدام اہل سنت کے تمام دوست، اللہ تعالیٰ سب کی کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آپ حضرات مجھ سے قبل ابن امام اہل سنت، قائد اہل سنت، فخر اہل سنت، ہمارے بزرگ محترم یادگار اسلاف حضرت مولانا قاضی ظہور الحسین اظہر صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا عالمانہ فاضلانہ خطاب سماعت فرما چکے ہیں، دلی دعا ہے اللہ تعالیٰ حضرت کا سایہ تادیر سلامت با کرامت فرمائے۔ تو آپ حضرات بڑی محبت سے تشریف فرما ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی تشریف آوری قبول فرمائے۔ اسٹیج پر جید علماء کرام، مشائخ عظام، معززین علاقہ تشریف فرما ہیں، بالخصوص ہمارے فاضل بھائی محترم مولانا فاروق حیدری صاحب کو بھی تشریف فرما ہیں، دیگر معزز علماء بھی تشریف فرما ہیں۔ سب سے پہلی درخواست ہے ایک ایک قدم آگے آ جائیں، جو ساتھی باہر کھڑے ہیں تاکہ ان کو بھی موقع مل سکے، ہمت فرمائیں، سارے نوجوان ہمت فرمائیں، بزرگوں کو تکلیف نہ دیں، نوجوان ہمت کریں اور ایک ایک قدم آگے آ جائیں، جتنا انشاءاللہ قریب ہو کر بیٹھیں گے اتنا اللہ کی رحمت کے قریب ہو جائیں گے۔ جو ساتھی جلسہ گاہ سے باہر کھڑے ہیں اگر وہ مجمع میں آ جائیں گے تو یقیناً زیادہ اجر و ثواب کے مستحق ٹھہریں گے۔ میں حمد باری تعالیٰ سے انشاءاللہ آغاز کروں گا، جو ہمارے بزرگوں کا طریقہ ہے برکت کے لیے، اتنی باواز بلند درود پاک پڑھیں کہ پوری مجلس معطر ہو جائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ سب ننو سخی داتا رب رحمان، سب ننو سخی داتا رب رحمان، ساری مخلوق داو رکھ دے دھیا۔ توحید پرستو جاگ کے کہو سبحان اللہ، یہ توحید پرستوں کا پروگرام ہے، مل کے کہو سبحان اللہ۔ سب ننو سخی داتا رب رحمان، ساری مخلوق داو رکھ دے دھیان، ساری مخلوق داو رکھ دے دھیان۔ کل فیکون او دا حکم ہے چلدا، حکم بغیر ایک پتا بھی نہیں ہلدا۔ کل فیکون او دا حکم ہے چلدا، حکم بغیر ایک پتا بھی نہیں ہلدا۔ رب دے ہاتھ وچ سارا جہان، ساری مخلوق داو رکھ دے دھیان، ساری مخلوق داو رکھ دے دھیان۔ منگے کوئی نہ منگے روزی سب نو پوچھیندا اے، کسے نو بھی رب کدی بھکا نہ سویندا۔ منگے کوئی نہ منگے روزی سب نو پوچھیندا اے، کسے نو بھی رب کدی بھکا نہ سویندا اے۔ ایسی جا تو دیوے جتھے ہووے نہ گمان، ساری مخلوق داو رکھ دے دھیان، ساری مخلوق داو رکھ دے دھیان۔ دیہاتی لوگ بیٹھے ہو، تہاڈے معاشرے دا شعر پیش کر رہے ہیں، اگر سمجھ آئے تو محبت دا مظاہرہ کرنا۔ داڑا داڑا مٹی وچ سٹ کے رہندے ہو، کپ کے اناج دیاں بوریاں بھریں دے۔ بوریاں کون بھرتا ہے؟ جن کی بھرتا ہے وہ تو بولیں، بوریاں کون بھرتا ہے؟ اور بلند آواز سے جواب دے، بوریاں کون بھرتا ہے؟ داڑا داڑا مٹی وچ سٹ کے رہن دے ہو، کپ کے اناج دیاں بوریاں بھریں دے ہو۔ کیڑے بے شمار کیتے رب احسان، ساری مخلوق داو رکھ دے دھیان۔ ہر شے تے قادر ذات خدا دی، تینوں بندیاں سمجھ نہ آوے۔ نمرود جائے بے ایمانانو رب مچھراں تو مروا،
ज़करिया जय पयंबरानू रब आ रहा नाल चिरावे ओ खालक मालक है कमतर जड़ा चिड़िया तू बाज मरा कुत्ती नू बच्चे कौन है देंदा जड़ी टुरदी ला कतारा कुकड़ी नहीं पीर दे दीवे बाले बच्चे मिल गए बेशुमार विच दरिया दे मछलियां तुमिया बच्चे जन जन करन बहारा हैवान तमग दिन रब तू खाकी तू दर दर करे पुकारा सब नलु सखी दाता रब रहमान सारी मखनूक दाओ रख दे ध्यान तितर बटेर ते कबूतरा दिया टोलिया चिड़िया नु चोग दे के सुन दाए बोलिया चिड़िया नु चोग दे के सुन दाए बोलिया हकी ओ दिशानु तू हो मां कुर्बान सारी मखलूक दाओ रख दे ध्यान सब नालू सखी दाता रब रहमान सारी मखलूक दाओ रख दे ध्यान।